अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, वेलकम टू आर्काइव्स यूट्यूब चैनल। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे और यकीनन हमारी नई वीडियोस के लिए मुंतज़िर रहे होंगे। तो आज मैं मौजूद हूँ आपके साथ नहायत ही दिलचस्प खत्ते की मालूमात के साथ, जिनको सुनकर आप भी वहाँ जाना चाहेंगे। जी नाज़रीन, आज मैं जिस मुल्क के बारे में बात करने जा रही हूँ, ये मुल्क जोग्राफिकली बहुत ही ज़बरदस्त खत्ते में वाक़ है। ये मुल्क वेस्ट अफ्रीका और सेंट्रल अफ्रीका के क्रॉस रोड पर मौजूद है, जो कि अब कैमरून के नाम से जाना जाता है। जी हाँ, कैमरून अफ्रीकन कॉन्टिनेंट के कई खूबसूरत ममालिक में से एक है। कैमरून के बारे में मज़ीद जानने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा। जियोग्राफी ऑफ कैमरून। कैमरून दुनिया के कई बड़े ममालिक में से 53rd नंबर पर इनलिस्ट किया गया है। कैमरून स्वीडन और यूएस की स्टेट कैलिफोर्निया से कदरे बड़ा है। इसका साइज पैपुआ न्यू गिनी से किया जा सकता है। कैमरून का कुल रकबा 4,72,710 किलोमीटर स्क्वायर है। ये मुल्क वस्ती और मगरबी अफ्रीका में वक़्फ़ पज़ीर है, जो कि बाइट ऑफ बोनी को बॉर्डर करते हुए इक्वेटोरियल गिनी और नाइजीरिया के दरमियान वाक़ है। कैमरून को बाज़ औक़ात अफ्रीका इन मिनिएचर यानी अफ्रीका का रेप्लिका के तौर पर भी बयान किया जाता है, क्योंकि ये अफ्रीकन कॉन्टिनेंट के तमाम अहम क्लाइमेटिक फीचर्स और वेजिटेशंस को डिपिक्ट करता है। ये मुल्क पहाड़, सहरा, रेन फॉरेस्ट, घास के मैदान, समंदरी साहिली इलाके और कल्चरल डाइवर्सिटी का इश्तराक करता है। कैमरून को 5 जोग्राफिक इलाकों में तकसीम किया जा सकता है, जो कि फिजिकल, क्लाइमेटिक और वेजिटेटिव फीचर्स की खसूसियात से मुमताज़ हैं। हिस्ट्री ऑफ कैमरून। इस इलाके में कुछ अरसे पहले मिडल पैलेओलिथिक एरा की इंसानी रिहाइश के आसार मिले हैं। इंसानों के कदीम तरीन दरियाफ्त शुदा आसार तकरीबन 30,000 साल कबल शिमलाका में मौजूद हैं। यूरोपी ताजर 15वीं सदी में पहुँचे, जहाँ पर पोर्तुगीज़ ने गोरी दरिया को रायोदोस कैमरोस का नाम दिया, जिसका मतलब है रिवर ऑफ श्रिम्प्स या श्रिम्प रिवर, यानी झींगे का दरिया, जो इस वक्त के भूत कैमरून के भूत झींगा का हवाला देते थे। कैमरून उस वक्त इलाकों की तिजारत का बेहतरीन जरिया था, जबकि कैमरून का नॉर्दर्न पार्ट यानी शुमाली हिस्सा इस्लामी सल्तनतों के ज़ेरे असर था, जिनमें चैड बेसिन और साहिल के इलाके शामिल थे। साथ ही साथ कैमरून का साउदर्न पार्ट छोटे छोटे बादशाहों और सरदारों की हुकूमत के ज़ेरे असर था। कैमरून एक सियासी वजूद यानी पॉलिटिकल एंटिटी के तौर पर यूरोपियन की तरफ से अफ्रीका की कॉलोनाइजेशन से उभरा। 1884 से कैमरून एक जर्मन कॉलोनी थी, जो उस वक़्त मुख्तलिफ स्पेलिंग्स के साथ कुछ यूँ लिखा जाता था, और उस कैमरून की सरहदें जर्मन्स, ब्रिटिश और फ्रेंच के दरमियान मुज़ाकरात के ज़रिए खींची गई थी। वर्ल्ड वॉर 1 यानी पहली जंग अज़ीम के बाद लीग ऑफ नेशंस को कैमरून का ज़्यादातर इंतज़ाम फ्रांस के सुपुर्द करना पड़ा, जबकि ब्रिटेन को कैमरून का छोटा सा मगरबी हिस्सा ज़ेरे असर दिया गया। वर्ल्ड वॉर 2 के बाद लीग ऑफ नेशंस के सक्सेसर यूनाइटेड नेशंस ने एक नया सिस्टम बरोए कार लाया, जिसको ट्रस्टीशिप सिस्टम का नाम दिया गया, और इस सिस्टम के मुताबिक फ्रांस और ब्रिटेन को इनके इलाकों का मुकम्मल कंट्रोल दे दिया गया। ब्रिटिश कैमरून के साबिक फ्रेंच कैमरून में शामिल होने के लिए वोटिंग के बाद आज़ाद हुआ। याओंडे इसका कैपिटल है, जबकि डुआला इसका सबसे बड़ा शहर है। कैमरून की ऑफिशियल लैंग्वेजेस इंग्लिश और फ्रेंच हैं। सेंट्रल अफ्रीकन CFA फ्रैंक कैमरून की करेंसी है। कैमरून में आज़ादी के बाद से अब तक सिर्फ 2 ही सदर रह चुके हैं, जबकि 1990 में अपोजिशन पार्टीज को भी लीगलाइज्ड कर दिया गया था। इसके बावजूद सिर्फ एक ही पार्टी ने अब तक रूल किया है। कैमरून ने फ्रांस के साथ क्लोज रिलेशंस को बरकरार रखा है और कोल्ड वॉर के दौरान भी 21वीं सदी में खुद को बड़े पैमाने पर वेस्टर्न पॉलिटिक्स और इकोनॉमिक इंटरेस्ट के साथ मुंसलिक रखा है। इस मुस्तकिल मिजाजी ने कैमरून को खित्ते के सबसे मुस्तहिक ममालिक यानी स्टेबल कंट्रीज में से एक मुल्क के तौर पर शोहरत दिलाई है।
لیکن جہاں بڑھتی ہوئی شہرت نے کیمرون کا نام روشن کیا ہے، وہیں کیمرون کو کئی سالوں سے پریشانیوں اور مشکلات کا سامنا بھی کرنا پڑا ہے۔ 2017 میں ہونے والے ویسٹرن اینگلو فون کرائسس، جو کہ سابق برطانوی خطے میں اینگلو فون کیمرونینز اور فرینکو فون کیمرونینز کے درمیان ہوئے، ساتھ ہی ساتھ اسلامک انسرجنٹس بوکو حرام کے جنوب میں دہشت گردانہ حملوں نے ملک کی معیشت اور امن کو تباہ کن حد تک متاثر کیا ہے۔ انٹرسٹنگ فیکٹس اباؤٹ کیمرون۔ آئیے اب کیمرون کی تاریخ، معیشت، ثقافت، لوگوں، مذہب اور حکومت کے بارے میں مزید جانتے ہیں۔ فیکٹ نمبر 1، اس ملک میں 1700 مختلف لنگوسٹک گروپس ہیں اور فرینچ اور انگلش کے علاوہ دیگر 230 زبانیں بھی بولی جاتی ہیں۔ فیکٹ نمبر 2، ملک میں ہر سال کافی بارشیں ہوتی ہیں، جس کی وجہ سے کیمرون دنیا کے موسٹ ویٹسٹ ریجنز میں سے کنسیڈر کیا جاتا ہے۔ فیکٹ نمبر 3، اس ملک کی ایک خاص بات یہ بھی ہے کہ تھرمل سپرنگز یعنی گرم چشمے پورے ملک میں عام طور پر دیکھنے کو ملیں گے۔ فیکٹ نمبر 4، 2014 میں کیمرون کا ان امپلائمنٹ ریٹ 4% تھا، جبکہ یہاں کا لٹریسی ریٹ کافی ہائی ہے، لیکن ملک میں کرپشن کی بڑھتی ہوئی سطح نے اس ملک کو ناسازگار حالات سے دوچار کیا ہے۔ فیکٹ نمبر 5، آئل ایکسپورٹس کیمرون کی ایکسپورٹ انکم میں 40% کا اضافہ کرتی ہیں۔ فیکٹ نمبر 6، کیمرون میں نیچرل گیس ریسورسز بھی کافی مقدار میں موجود ہیں۔ فیکٹ نمبر 7، کیمرون کافی، کاٹن، بناناز، آئل سیڈز اور کوکوا کی پروڈکشن کی وجہ سے جانا جاتا ہے۔ فیکٹ نمبر 8، آپ کو یہ جان کر حیرت ہوگی کہ ماؤنٹ کیمرون، جو کہ اس علاقے کی سب سے اونچی جگہ ہے، یہ اس خطے کا صرف واحد ایکٹیو والکینو ہے، جو کہ 2012 میں آخری مرتبہ پھٹا تھا۔ فیکٹ نمبر 9، تقریباً 5 لاکھ لوگ آتش فشاں کے قریب ترین اہم ٹاؤنز بیوا، لیمبے اور میوکا میں رہتے ہیں۔ فیکٹ نمبر 10، سناگا ریور کیمرون کا سب سے بڑا دریا ہے، تاہم اس سے تجارت ممکن نہیں کیونکہ یہ نیویگیبل ہے۔ ساتھ ہی ساتھ بینیو اور نیونگ دوسرے اہم دریا ہیں۔ فیکٹ نمبر 11، اس ملک کو باضابطہ طور پر یعنی آفیشلی 1972 میں یونائٹڈ ریپبلک آف کیمرون اور 1984 میں ریپبلک آف کیمرون کا نام دیا گیا۔ فیکٹ نمبر 12، کیا آپ جانتے ہیں ٹراپیکل افریقہ میں موجود نباتات اور حیوانات کی ہر قسم کیمرون میں موجود ہے۔ یہ ملک میملز کی 409 اور پرندوں کی 165 اقسام کا گھر ہے۔ فیکٹ نمبر 13، دوازا نیشنل پارک کیمرون کی سب سے زیادہ وزٹ کی جانے والی جگہ ہے۔ فیکٹ نمبر 14، آپ کو یہ جان کر حیرانی ہوگی کہ پال بیا 6 نومبر 1982 سے اب تک کیمرون کے صدر رہے ہیں۔ فیکٹ نمبر 15، پڑوسی ملک شیڈ کے ساتھ آئل فیلڈز کے پائپ لائن کنیکشن کے لیے $3.7 بلین کی کنسٹرکشن ابھی بھی جاری ہے اور اس پروجیکٹ کی سرپرستی ورلڈ بینک خود کر رہا ہے۔ فیکٹ نمبر 16، ایسا کہا جاتا ہے کہ اس ملک کے موجودہ صدر دھاندلی یعنی ریگنگ اور انفیئر مینز سے الیکشن جیتے ہیں، جس سے انہوں نے 78% ووٹ حاصل کیے ہیں۔ فیکٹ نمبر 17، اس ملک کے باشندے اپنا قومی دن 20 مئی کو مناتے ہیں کیونکہ اس دن 1972 میں کیمرون کے باشندوں نے فیڈرل اسٹیٹ کو اپروو کرتے ہوئے یونیٹری اسٹیٹ سسٹم کو ووٹ دیا تھا۔ فیکٹ نمبر 18، 1990 میں کیمرون فیفا ورلڈ کپ کے کوارٹر فائنل میں داخل ہونے والا پہلا افریقی ملک بن گیا تھا۔ فیکٹ نمبر 19، یو ایس اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کی کونسل آف فورن ریلیشنز کی رپورٹ کے مطابق کیمرون کو دنیا کا دوسرا خطرناک ترین ملک قرار دیا گیا ہے، جس کی بنیادی وجہ دہشت گرد فرقے بوکو حرام کے حملے اور اغوا کی وارداتیں ہیں۔
اس گروپ کے تنظیمی نام کا ترجمہ ویسٹرن ایجوکیشن از سن یعنی مغربی تعلیم گناہ ہے۔ فیکٹ نمبر 20، بوکو حرام کی مسلسل سرحد پار تیراندازی کو روکنے کے لیے کیمرون کی حکومت نے 2014 میں نائجیریا کے ساتھ اپنے بارڈرز پر تقریباً 1000 فوجی تعینات کیے تھے، تاہم حکومت کے اس قدم نے اس فرقے کو مزید حوصلہ دیا اور انہوں نے اپنے حملوں میں اضافہ کر دیا۔ فیکٹ نمبر 20، اس کے علاوہ عام عوام میں کھیتی باڑی ان غریب کیمرونینز کا ایک اہم ذریعہ معاش ہے۔ فیکٹ نمبر 22، فیکٹ نمبر 22، ساتھ ہی ساتھ فٹ بال اس ملک کا سب سے مشہور کھیل ہے۔ فیکٹ نمبر 23، ملک میں لڑکوں کے شادی کی قانونی عمر 18 سال ہے جبکہ لڑکیوں کے لیے 15 سال ہے۔ فیکٹ نمبر 24، کیا آپ جانتے ہیں کہ نیوز جھیل زہریلی گیس خارج کرتی ہے جس کی بدولت 1986 میں کیمرون میں 1746 دیہاتیوں کی موت ہوئی۔ فیکٹ نمبر 25، کیمرون میں جن مذاہب کی پیروی کی جاتی ہے وہ زیادہ تر عیسائیت اور اسلام ہیں۔ موسٹ بیوٹیفل اینڈ موسٹ وزٹڈ سٹیز آف کیمرون، اس ملک میں یکساں طور پر خوبصورت شہر ہیں جہاں کوئی بھی تفریحی یا سیاحتی مقصد کے لیے جا سکتا ہے، تو آئیے اس ملک کے چند ایک خوبصورت مقامات پر نظر ڈالتے ہیں۔ نمبر 1، لمبے۔ لمبے کیمرون کا سب سے خوبصورت شہر ہے جو پہلے وکٹوریا کے نام سے جانا جاتا تھا۔ الفریڈ سیکر نے 1858 میں اس شہر کی بنیاد رکھی تھی۔ اس شہر کو ٹاؤن آف فرینڈشپ یعنی دوستی کا شہر بھی کہا جاتا ہے، جبکہ اس کے باشندے اس کو ٹاؤن آف کلینلینس یعنی صفائی والا شہر کہتے ہیں۔ لمبے کیمرون کی آئل انڈسٹری، ماہی گیری یعنی فشری اور ٹورزم کا مرکز ہے۔ لمبے کیمرون کی 4 کمرشل پورٹس میں سے ایک ہے۔ نمبر 2، ڈوالا۔ ڈوالا بھی کیمرون کے سب سے خوبصورت شہروں میں سے ایک شہر ہے۔ اس کی خوبصورتی کے علاوہ ڈوالا سینٹرل افریقن اکنامک اینڈ مونیٹری کمیونٹی ریجن اور کیمرون کا تجارتی اور اقتصادی یعنی کمرشل اینڈ اکنامک کیپٹل بھی رہا ہے۔ یہ 1884 سے 1902 تک جرمن کیمرون پروٹیکٹریٹ کا یکساں دارالحکومت بھی رہ چکا ہے۔ ڈوالا دریائے ووری کے جنوب مشرقی کنارے پر واقع کیمرون کا سب سے بڑا خوبصورت شہر ہے۔ ڈوالا ملک کی زیادہ تر امپورٹ اور ایکسپورٹ ایکٹیویٹیز کو سنبھالتا ہے۔ اس کے علاوہ سینٹرل افریقہ کی سب سے بڑی سی پورٹ اور سینٹرل افریقہ کا سب سے بڑا انٹرنیشنل ایئرپورٹ ڈوالا انٹرنیشنل ایئرپورٹ بھی یہی موجود ہے۔ ڈوالا میں 2 ملین سے زیادہ باشندے آباد ہیں۔ ڈوالا کے پرکشش اور سیاحت کے لیے مفید مقامات میں سے ڈوالا آرٹ میوزیم، ڈوالا میریٹائم میوزیم، لا نویلا لبرٹی مونیومنٹ اور لا پگاڈا جیسے تاریخی نشان شامل ہیں۔ ساتھ ہی ساتھ اس شہر میں کئی شاپنگ مال، بیچز اور 5 اسٹار ہوٹلز بھی موجود ہیں۔ نمبر 3، یاونڈے۔ کیمرون کے سب سے خوبصورت شہروں کی بات کرتے وقت یاونڈے شہر کو نظر انداز نہیں کیا جا سکتا۔ یاونڈے کیمرون کا کیپٹل ہے جو کہ ملک کے ساؤتھ سینٹرل پارٹ یعنی جنوبی وسطی حصے میں نیونگ اور سناگا دریاؤں کے درمیان ایک پہاڑی جنگلاتی خطے سطح مرتفع پر واقع ہے۔ اسے 7 پہاڑیوں پر پھیلانے کی مکمل منصوبہ بندی کی گئی ہے جو اسے پورٹ سٹی ڈوالا کے بعد دوسرا بڑا شہر بناتا ہے۔ یہ رنگ برنگی کھلی سڑکوں کے بازاروں اور انٹرنیشنل ایمبیسیز کا شہر ہے۔ اگرچہ اکانومی کے حوالے سے یاونڈے زیادہ تر سول سروسز اور ڈپلومیٹک سروسز کے انتظامی ڈھانچے پر مرکوز ہے، لیکن ساتھ ہی ساتھ یہ ایک تجارتی مرکز بھی ہے جو ملک کے کچھ اہم ایکسپورٹ پروڈکشن اور ایکسپورٹ ڈسٹریبیوشن کو بھی سنبھالتا ہے۔ یاونڈے میں کئی چھوٹی مینوفیکچرنگ اور پروسیسنگ انڈسٹریز بھی شامل ہیں اور یہ ملک امیر زرعی علاقوں کی ایک مارکیٹ ہے۔ یاونڈے کے دلچسپ مقامات میں فارمر پریزیڈنشل پیلس جو کہ نیشنل میوزیم کا گھر ہے، اس کے علاوہ ری یونیفیکیشن مانیومنٹ، دا اسپورٹس پیلس، دا یونٹی پیلس، دا کانگریس پیلس، دا کیمرون آرٹ میوزیم، دا بلیکیٹیوڈ اینڈ افہیمی میوزیم بھی شامل ہیں۔ نمبر 4، کریبی۔
कैमरून का एक और खूबसूरत शहर क्रिबी है। ये बीच रिजॉर्ट और सी पोर्ट दोनों ही है। क्रिबी को कुदरती तौर पर कैमरूनियन रिवेरा कहा जाता है क्योंकि ज़्यादातर सयाह अपने पहले दौरे के बाद इस जगह को दोबारा देखते हैं। ये शहर कैमरून के जनूबी इलाके में पाया जाता है जो कि गल्फ ऑफ गिनी और केंके रिवर के मुख पर वाक़ है। क्रिबी अपनी बहती हुई आबशारों, साहिल, समंदर और भुनी हुई मछली के लिए मशहूर है। क्रिबी की इब्तिदा के क्रिबी नाम से हुई, जिसे कॉलोनिस्ट ने एक छोटे कद के आदमी को दिया था, जिसका मतलब था छोटा आदमी। मुकामी लोगों ने बाद में यह नाम अपनाया और इसे उसके खानदान और लोहफ के लोगों से मुंसलिक कर दिया। वक्त के साथ साथ ये नाम क्रिबी बन गया। नंबर 5, ब्यूआ। ब्यूआ भी कैमरून के खूबसूरत तरीन शहरों में से एक है। ये दोस्ती के अफसानवी शहर यानी लेजेंडरी टाउन ऑफ फ्रेंडशिप के तौर पर भी जाना जाता है। ब्यूआ जर्मन कॉलोनियल रूल के दौरान जर्मन कैमरून का कैपिटल भी रहा है। ब्यूआ कल्चरल, स्पोर्ट्स इवेंट्स और एजुकेशन के हवाले से बाकी तमाम शहरों पर फोकियत रखता है। ब्यूआ में कैमरून के सबसे मशहूर और उम्दा यूनिवर्सिटीज़ और बाकी तालीमी इदारे भी मौजूद हैं। जी हाँ नाजरीन, यहाँ तक हमने कैमरून की जगराफियाई, तारीख़ी, दिलचस्प हक़ाइक़, खूबसूरत और दिलचस्प मकामात की हकीकत के मुतल्लिक़ चंद अहम पहलुओं को नुमाया किया है। इस वीडियो के मुतल्लिक़ कोई भी सजेशन या कोई भी राय हो तो आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। साथ ही साथ वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना मत भूलिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में चंद नई अहम और दिलचस्प मालूमात के साथ। तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए। खुदा हाफिज़।